अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। बरतानिया में मौजूद, लेकिन पाकिस्तान में बहुत गहरी और बारीक नज़र रखी हुई है और बहुत सी चीज़ों को मैं देखता आया हूँ। और आप इस ज़हन में रख लीजिए कि ये नया जो अभी आप सुन रहे हैं मोहसिन नकवी का या अलीम ख़ान का, फिर छोटे सूबों के हवाले से फिर सेमिनार होना, फिर ये सारी चीज़ें ऐसी नहीं हैं, ये तब्दीली की तरफ लेके जा रही हैं। और मैं ये आज से बात नहीं कर रहा, मैंने कैलकुलेटेड बातें आपके सामने ये सारी मैं रख चुका हूँ। वो लगा है कि सोशल मीडिया को कंट्रोल किया हुआ है, मेरे यूट्यूब चैनल को कंट्रोल किया, तो आप तक सारी बातें शायद पहुँच नहीं पाती, लेकिन मैं ये बातें तो करता रहूँगा। बैठने वाला तो मैं हूँ नहीं, मेरी कोशिश है कि आप तक मैं हर चीज़ वजाहत के साथ क्लियर करता रहूँ। इमरान खान साहब के हवाले से एक अदालती फैसला आया और अंदरूनी लोगों ने ही नंगा निज़ाम को नंगा कर दिया, और ऐसे में सियासी डाकिए जो पैगाम पहुंचाना चाहते हैं वो पैगाम नहीं। और जो क्या वाकई मुफाहमत हो रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग में, ज़रा गौर कीजिएगा। कमर ज़मान कायरा का जो चेहरा है वो एस्टेब्लिशमेंट का चेहरा, ये मैं आपके सामने पहले भी बता चुका हूँ, अभी बता देता हूँ। लेकिन सबसे पहली बात है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने जो इमरान खान साहब के हस्पताल मुंतकली की दरख्वास्त पर जो एतराज़ात थे वो दूर कर दिए। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, मैं फिर बताता चलो। इमरान खान और बुशरा बीवी साहब के और इस्तदा भी जल्दी मंजूर कर लिए। रजिस्ट्रार के ख़िलाफ़ जो एतराज़ात पर चैम्बर, ये होता ही है जब आप कोई दरख्वास्त दायर करते हैं तो रजिस्ट्रार एतराज़ लगाता है, उस रजिस्ट्रार पर आप अपील फ़ाइल करते हैं और वो जज के चैम्बर में, जुडिशल साइड पे भी नहीं होती है, इंतज़ामी तौर पर वो सुनते हैं। इंतज़ामी तौर पर सुनने के बाद वो फैसला किया जाता है कि आपने मेन यानी अदालती इंटरप्रटेशन के हवाले से अदालती समात के लिए लगानी है या नहीं लगानी है। अब इसमें देर की बड़ी मेहरबान आते आते बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत पहले हो जानी चाहिए थी, लेकिन चलें, ये बात बड़ी वाज़ेह तौर पर है, एतराज़ात ख़त्म कर दिए। और लेकिन वो भी ये है कि इमरान खान साहब का वकालतनामा जब दस्तखतशुदा आ गया फिर तो वैसे ही नहीं रह जाता। और मैं जब भी समझा सज़ा, अब जेल के अंदर कैदी हो ना भी हो तो वकील आ जाए, तो मैं बड़ा क्लियर हूँ इस हवाले से। अब उन्होंने करना कि नहीं करना, ठीक है ना जी। और जो अपील है उसको बाकायदा नंबर लॉट करने का हुक्म दे दिया, और चीफ जस्टिस बानी इमरान खान साहब और उज़्मा खान साहबा के साथ मुंसलिक कर दी गई है। और अब ये जल्दी दरख्वास्त का समाअत करने की इस्तदा भी मंजूर। अब जल्दी से क्या मुराद है वो मैं क्या समझाऊँ, आप ख़ुद समझ सकते हैं कि हम कहाँ बैठे हैं और हम किस जगह पर बैठे हुए हैं। यानी मैं इससे कोई इतनी बड़ी डेवलपमेंट नहीं समझता माजरत के साथ, लेकिन एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि इसको आइसोलेशन में नहीं देखना आप चीज़ों को। मैंने आपको पहले कहा था ये अप्रैल के बाद सितंबर जो है सितमगर होगा, और ये वाला जो बजट है ये शहबाज शरीफ का आखिरी बजट है। वो जो मर्जी आप कहते रहे, वो अपनी जगह पर बात है, वो लॉलीपॉप देने हैं, चीज़ें रखनी हैं, लेकिन दिस इज़ द लास्ट बजट बाय दी प्रेजेंट गवर्नमेंट। अंदर से तब्दीली आनी है, तब्दीली का तरीक़ाकार क्या होगा वो भी बहुत सी बातें आप तक मैं डिस्कस कर चुका हूँ, और आप तक बहुत सी चीज़ें मैं ला भी चुका हूँ। यानी मैंने कोई ऐसी अनोखी चीज़ नहीं रखी है कि जो आपको समझ ना आए या समझ आने में मुश्किल हो। बहरहाल, और आने वाले दिनों में बहुत सी चीज़ें बहुत तेज़ी से डेवलप हो रही हैं, ये भी अंदाज़ा लगा लीजिएगा। मोहसिन नकवी साहब जो खिताब किया, जो मिले, वो ऐसे नहीं है आइसोलेशन में, या जो बातें उन्होंने कही हैं भाई ये बातें तो हम सुनते आए हमेशा से। ऐसा हुआ, आज तब्दीली होगी, तब्दीली होकर फिर नई गवर्नमेंट आएगी, और ये हम इस चक्रव्यूह के अंदर ही फंसे हुए हैं। यानी 4.5 साल के अंदर अब लोग सवाल तो उठाते हैं, बहुत से लोग सवाल उठाते हैं कि मोहसिन नकवी साहब जब वज़ीर आला पंजाब थे निगरान, तब क्या हुआ, फिर उसके बाद सेट सिस्टम का इशारे, फिर क्रिकेट बोर्ड के हवाले से, तो उनकी अपनी ज़ात के हवाले से ऐसे सवालिया निशानात उठ रहे हैं कि वो डिफेंड करना मुश्किल है। वो ठीक है, लेकिन बातें जो ये कही हैं ये कोई नई बातें नहीं है, अनोखी बातें नहीं है, सारी वही पुरानी बातें हैं जो कोई करता था या नहीं करता था, हम जैसे लोग करते थे, और हम जैसे लोग आज भी ये बात करते रहेंगे। हम बिल्कुल खामोश नहीं रहेंगे इस प्रोसेस के अंदर। सिर्फ बताने का मकसद आप तक ये है कि हम इन सब चीज़ों को चाहेंगे कि ये ग्राउंड के ऊपर रहें और आप समझ सकें कि हालात और वाक़यात हैं क्या। अब हम आपको कुछ थोड़ा सा अगर चीज़ों को आगे की तरफ लेके जाएं तो तब भी आप समझ सकते हैं, अगर हम नहीं लेके जाना चाहते हैं तब भी आप समझ सकते हैं। अब दूसरी जो बात है, वफाकी वज़ीर मौसलात जो हैं अब्दुल अलीम ख़ान है जो है ना, और उन्होंने कहा जो उनकी इंतज़ामी इस्तिलाहात की जो बातें ना इंतहाई गौर तलब की ज़रूरत है। एक सवाल बड़ा वाज़ेह पैदा होता है, छोटे सूबे बना भी लें, ऐसे चले बना लें, फिर क्या होगा।
بھئی آپ 4.5 سال کے اندر کرپشن، نکرواوری اور حالات اور واقعات تو آپ کنٹرول نہیں کر سکیں. آپ صوبے بنا کے نیا لالی پاپ ہوگا، نیا لالی پاپ، اچھا چلے فرض کریں آنا بھی ہے تو اس پہ گراؤنڈ پہ بیٹھ کے کام تو پہلے کر لیں. یقیناً آپ نے بہت زبردست ہوگا. اور پاکستان کی بڑھتی آبادی اور نظامی ضرورت کے پیش نظر ہر صوبے کو 3 صوبے انتظامی یونٹ میں تقسیم کیا جائے. یعنی وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ 3 صوبے بنا دیے جائیں اور ان صوبوں کو اس کے مطابق دیکھا جائے. یہ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ وہ یقیناً کوئی نہ کوئی ایجنڈا لے کر بیٹھے ہیں کہ ایک جگہ کو کنٹرول کریں. اب پنجاب اتنا بڑا صوبہ ایک ہی کنٹرول کرتا ہے تو توجہ ایک ہی طرف ہے، باقی کی ڈیولپمنٹ کی طرف، اس طرح کی باتیں وہ ساری جاتی ہیں. لیکن کوسچن یہ نہیں ہے، کوسچن یہ ہے کہ 4 باتیں بڑی واضح ہیں. ایک، اپنے ملک کے اندرونی خلفشار آپ کیسے ختم کر سکتے ہیں. دوسرا، ٹیکس ریونیو کیسے بڑھا سکتے ہیں، کیسے بڑھاؤ گا. پی ڈی ایل کے چکر میں تو اس طرح کر کے آپ یہ سارا پروسیس نہیں کر سکتے ہیں نا جی. اور تیسری جو بات ہے، آپ اکاؤنٹیبلٹی کا نظام کیسے بہتر کر سکتے ہیں. چوتھا، عدالتیں تو آپ نے تباہ و برباد کر دی ہیں 2627ویں ترمیم کے بعد چند لوگوں کو، اور وہی چہرے سارے آ کر بیٹھے ہوئے ہیں جو بتایا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں بہت بڑا کام ہو گیا ہے، لیکن پڑھی لکھی باتیں کیا ہیں وہ پڑھائی جا رہی ہیں جس طرح بھی کہنا ہے. اور انہوں نے اب یہ جہاں تک جو بات بڑی واضح طور پر انہوں نے کہا ہے صوبوں کی نارتھ، سینٹرل اور ساؤتھ کے نام سے 3 صوبوں میں تقسیم کیا جائے. اس طرح سے کسی صوبے کا نام تبدیل کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، اور صوبوں کے اس تقسیم سے تمام علاقوں کی تاریخی اور ثقافتی شناخت مکمل طور پر برقرار رہے گی. اور نئے صوبے بننے عوام کے مسائل کا پائیدار حل ہو سکے گا. شہروں کو چھوٹے کاموں، اب دیکھیں بات ہو پھر وہی آتی ہے، کیا ہوگا حل؟ شاید امپلائمنٹ آپ جنریٹ کر سکیں، آپ اس طرح کی باتیں. لیکن جو بجلی سستی ہو سکے، کہ گیس سستی ہوگی، تعلیم، یعنی یہ والے سوال کا جواب دیں تو پھر سمجھ میں بات کوئی آتی ہے جی. ٹھیک ہے نا جی، کہ دارالحکومت جانا پڑتا ہے، صوبے ہوں گے دہلیز پر حل ہو جائیں گے. چلیں وہ کہہ رہے ہیں تو مان لیتے ہیں، لیکن مائنڈ میں اگلی بات کیا ہے وہ ذرا بتانی بہت ضروری تھی. اور اب وہ اصل تر جانا ہے، دن رہ گئے نے تھوڑے. میں بار بار یہ بات کرتا رہتا ہوں، اور اس کا ثبوت اب یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو ہے نا برف. اچھا اس میں بھی فرنٹ پہ بندہ کون آ رہا ہے؟ وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں. قمر زمان قاہرہ صاحب کا اگر دیکھا جائے تو ان کی گراؤنڈ جو ہے نا وہ یہی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے طور پر، برج کے طور پر یہ ساری باتوں کو لے کر چلتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ دونوں کے وفود کے دوران جو ہے نا اہم ملاقات ہوئی ہے جس میں کشیدگی کم کرنے اور جمہوریت کے وسیع تر مفاد میں مل کر کام. کون سی جمہوریت یار؟ کس طرح کی جمہوریت؟ اب یہ جمہوریت ہے جو آپ چلا رہے ہیں. چلیں مان لیں اس بات کو، ہو یہ چلا جاتے ہیں. آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات کے پہلے مرحلے کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اور نون درہم جاری لفظی جنگ ختم ہو چکی ہے، کیونکہ انتخابی مہم جلسہ جلوس سیاسی تقریر اور اپنے اختتام کو پہنچ چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ انتخابی مہم کے دوران سخت بیانات سیاسی ماحول اور انتخابی جوش و خروش کا حصہ ہوتے ہیں، تاہم اب دونوں جماعتوں کو جمہوریت کے وسیع تر مفاد میں مل کر بیٹھ کر آگے بڑھنا چاہیے. کیوں بڑھنا چاہیے؟ یعنی ابھی تک کیا کیا آپ نے؟ جب سے آپ آئے ہیں، جب تک آپ رہے ہیں، کوئی چیز بتائیں نا ایسی کہ جس سے پتہ چل سکے کہ آپ نے بہت زبردست پازیٹیو رزلٹ لیے. وہ ہم ڈھونڈ رہے ہیں، میں بھی ڈھونڈ رہا ہوں، آپ بھی ڈھونڈ رہے ہیں، ہم سب ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہم کھڑے کہاں ہیں، ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہم ان چیزوں کو کیسے حل کر سکیں گے. تو یہ جو باتیں ہیں نا یہ، لیکن وہ باتیں پھر میں بار بار دہراتا ہوتا ہوں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور، جنرل ضیاء الحق کے دور سے مشرف کے دور میں 28 مہینے، 22 مہینے، 24 مہینے، اور اس کے بعد جو ہے 58 نواز شریف نے ڈکٹیٹر کے پیداوار کو سامنے رکھتے اسی نے، اور اسی کو گلے میں پڑتے رہے. لیکن یہ کبھی ٹوبی ڈرامہ لگتا ہے کہ کچھ عرصے کے لیے باہر نکالنے پھر لے کے آ جائیں، اور یہ سسٹم اسی طرح ہی لولا لنگڑا چلتا رہے تاکہ آپ کو کوئی پوچھ نہ سکے، نہ عوام جواب دہی کر سکے. ووٹ کی تقدس تو آپ کے سامنے موجود ہے، وہ تو آپ حال کر نہیں سکے. تو یہ وہ جو کہانی ہے نا، طوطا مینا کی کہانیاں کہہ دیں یا جو کوئی، یقیناً آپ کے مائنڈ میں جو باتیں ہیں وہ میرا خیال ہے بائی کرنا مشکل نہیں ہے. پہلے گراؤنڈ پہ کام کریں، پہلے تو حکومت سے چھٹکارا حاصل کریں، چھٹکارا حاصل کر کے نئے الیکشن کی طرف جائیں تو آپ کو بہت پازیٹیو چیزیں نظر آتی جائیں گی، اور اس کا حالات بھی بڑے پازیٹیو. اب اسٹیبلشمنٹ 2 طرح سے چلتی رہتی ہے. آپ کو ایک تو آپ نے یہ رخ دیکھ لیا، دوسری طرف ان پہ تھاپی بھی ہے کہ نہیں آپ سب ٹھیک ہیں. اور وہ کئی ہمارے صحافی جو کہہ رہے ہیں جی، وہ کہہ رہے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ کا زور برقرار ہے، اس تیزی سے جاری ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ کسی کا کریڈر ختم ہو رہا ہے اور جاتے جاتے ریفارمز کا ایجنڈا لے کر آئے، تو ایسا نہیں ہے. حوصلے بھی بلند ہیں، وقت بھی ساتھ ہے، اور ایجنڈا بھی بڑا. یعنی یہ ایک باہر آدمی بیٹھا جو ہے، وہ 12واں کھلاڑی بھی نہیں، وہ کوئی 200واں کھلاڑی بیٹھ کے یہ بات کرے. ابھی تک کیا ہے
ابھی تک بتانے کی بھائی جو آپ کو پڑھایا جاتا ہے، جو بتایا جا رہا ہے وہ آ کر بتا دیتے ہیں، لیکن اس کے حقائق پر کیا؟ اور جو یہاں جو معاہدہ ہے، علیم خان اور محسن نقوی کی بات کو میں زیادہ اہمیت دوں گا بنسبت کے کسی اینکر کو یا کسی اور چیز کو، کہ وہ بتا سکے ہمیں کہ جناب ہم بہتری کی طرف چلنا چاہ رہے ہیں، یا ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، لیکن کوئی چیز بہتر نہیں ہو رہی معذرت کے ساتھ۔ جو حالات ہیں وہ حالات آپ سب لوگوں کے سامنے، ہر کوئی دیکھ رہا ہے، ہر کوئی سمجھ رہا ہے، ہر کوئی سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یوں آپ وہیں کے وہیں انہی دائروں کے اندر کھڑے ہیں، وہیں کھڑے ہیں۔ اللہ کرے کیا چیزیں آگے کی طرف بڑھیں، لیکن بظاہر مجھے نظر نہیں آ رہا ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔